ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ریاست آندھرا پردیش کا مشہور و مقبول یوٹیوب چینل بزم آئینہ وکیل صاحب پوسٹ. سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب پھر ایک نئے پوسٹ کے ساتھ آپ کے روبرو حاضر ہے. آج کی اہم خبر یہ ہے کہ آج تلگو دیشم پارٹی کے نو منتخب کرنول کے ایم ایل اے ٹی جی بھرت نے منسٹر کا عہدہ سنبھالنے کے بعد اور بطور ایم ایل اے حلف برداری لینے کے بعد کرنول پہنچے. ان کی یاترا پہلے وہ حیدرآباد سے ہائی وے سے ہوتے ہوئے کرشنا مندر جو گوکل مامیدلا پاڑو میں واقع ہے وہاں پر انہوں نے پوجا کی ان کی فیملی کے ساتھ, اور وہاں پر ان کو ان کے خاص افراد خاندان اور خاص دوست جن سے ان کے گہرے تعلقات ہیں انہوں نے وہاں پر انہیں ملاقات کی, جن میں لب نوشاد تلگو دیشم پارٹی کے سینئر قائد اور ان کے فرزند ادیب وغیرہ نے انہوں نے گل پوشی اور شال پوشی کی. اس موقع پر انہوں نے مبارکباد بھی پیش کی. میں سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب نے بھی بزم آئینہ ٹیم کی جانب سے انہیں مبارکباد پیش کی. اس موقع پر سینکڑوں لاکھوں چاہنے والے ان کے درمیان ایک ریالی نکالی گئی, ایک عظیم الشان تاریخی ریالی جو شہر کے سینٹ جوزف کالج سے ہوتے ہوئے تلگو دیشم پارٹی دفتر تک پہنچی. اس درمیان بہت سارے مائنورٹی قائدین نے ان کا استقبال کیا اور انہیں گل پوشی شال پوشی کرتے نظر آئے, جن میں سوری منصور علی خان کے علاوہ محبوب علی خان اور بار پیٹ لیڈر عباس آنگیر, ٹی جی بھرت کے پی اے آپریٹر لطیف بھائی, سینئر لیڈر حمید بھائی, مسالے گھر شفیع بھائی اور دیگر قائدین جو مائنارٹی کے قائدین ہیں انہوں نے شرکت کی. اس موقع پر گلی گلی اور نکڑ نکڑ سے انہیں لوگ ملتے نظر آئے اور بڑے پیمانے پر یہ ریلی کامیاب رہی. اس موقع پر ٹی جی بھرت نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ وہ کرنول کی ترقی کے لیے جو وعدے کیے تھے وہ ضرور پورے کریں گے اور کرنول کو میکزیمم جتنی بھی ہو سکے اتنی ترقی وہ ضرور کریں گے. انہوں نے کہا کہ انڈسٹریز لانے کا جو وعدہ کیا تھا اسے بھی آنے والے دنوں میں پورا کیا جائے گا اور ہر ایک طبقے کو ساتھ لے کر چلیں گے. آپ دیکھیے خصوصی رپورٹ. سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب کو دیجیے اجازت. اگر آپ ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, کامنٹ کریں, بیل بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز آپ تک بآسانی سے دستیاب ہو سکیں. Thank you.